الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور میرے محترم دوستوں اور بزرگوں, اللہ جل جلالہ ومنوالہ نے اس انسان کو ساری مخلوقات سے افضل بنایا ہے اور اس انسان کی اللہ تعالیٰ نے دو زندگیاں بنائی ہیں. ایک زندگی تو وہ ہے جو ماں کے پیٹ سے شروع ہوتی ہے اور موت پر جا کر ختم ہوتی ہے, اور دوسری زندگی وہ ہے جو موت کے بعد سے شروع ہوتی ہے اور وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتی. لیکن موت کے بعد والی زندگی ہماری نظروں سے غائب ہے, دکھائی نہیں دیتی, اور موت سے پہلے والی زندگی انسان کو دکھائی دیتی ہے. تو موت سے پہلے والی زندگی میں, یعنی دنیا کی زندگی میں, اگر آدمی کو راحت ملے تو اس راحت کو باقی رکھنے کے لیے اپنی پوری طاقت لگا دیتا ہے, اور اگر اس دنیا کے اندر آدمی پر تکلیف آئے تو اس تکلیف کو دور کرنے پر پوری طاقت لگا دیتا ہے. لیکن اس کے باوجود راحت کا آنا اور پھر اس کا باقی رہنا, اور تکلیف کا آنا اور پھر اس کا باقی رہنا یا ختم ہونا, یہ سارا کا سارا اللہ کے قبضے میں ہے. باوجود کہ انسان کوشش کرے گا اور کرنی بھی چاہیے, لیکن ہوگا وہ جو اللہ کا فیصلہ ہوگا. جو کچھ اس وقت دنیا میں ہو رہا ہے اسے اللہ کر رہے ہیں اپنے فیصلے سے اور اپنی قدرت سے. زمین پر کچھ نہیں ہوتا جب تک آسمان پر خدا کا فیصلہ نہ ہو. اس وقت میں جو کچھ زمین کے اوپر ہم دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں, وہ سارا آسمان کے خدائی فیصلے سے ہوتا ہے, اور اس کے پہلے ہزاروں سال گزر چکے اس دنیا پر, اس کے اندر بھی جو کچھ ہوا وہ خدا کے فیصلے سے ہوا, اور آئندہ جو کچھ ہونے والا ہے وہ اللہ کے فیصلے سے ہونے والا ہے. اللہ کے فیصلے کا مقابلہ ساری دنیا کی طاقتیں اور ساری دنیا کے سرمایہ دار مل کر اللہ کے فیصلے کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اگر اللہ کا فیصلہ
परेशानियों का आया तो सारी दुनिया की ताकतें मिलकर परेशानियों को दूर नहीं कर सकती, और अगर अल्लाह का फैसला अमन और अमान का आया तो सारी दुनिया के आदमी मिलकर उस अमन और अमान को खत्म नहीं कर सकते। जो कुछ होता है वो खुदा के फैसले से होता है। अल्लाह का फैसला अगर ये हो जाए कि थोड़ी तादाद वाले और कम ताकत वाले कामयाब हों तो ऐसा ही हो जाएगा। जैसे नूह अलैहिस्सलाम और उनके साथी, तादाद भी थोड़ी और ताकत भी थोड़ी, लेकिन अल्लाह का फैसला आसमानी ये था कि वो कामयाब हो जाएं, तो कामयाब हो गए। मेरे मोहतरम दोस्तों, पूरी दुनिया हर जमाने में दो बातों को देखती है, एक तो ताकत और दूसरे सरमाया, एक तरफ कैपिटल और दूसरी तरफ पावर। ये दो चीजें पूरी दुनिया देखकर चलती है, ताकत और सरमाया। अब इसे आप समझें कि ताकत जो है ये दो तरह की है, एक ताकत बनी हुई जिस पर मखलूक का नाम आया, और एक ताकत अल्लाह की। अल्लाह की जो ताकत है बेशुमार लामहदूद, उसकी कोई हद नहीं, बहुत बड़ी ताकत है अल्लाह की। और जिस ताकत पर मखलूक का नाम आया यानी बनी हुई ताकत, ये बिल्कुल थोड़ी है और बाकी रहने वाली नहीं, थोड़ी है ताकत अल्लाह की ताकत के मुकाबले में। इसी तरह खजाना, एक तो वो है जो अल्लाह के पास है, वो तो बेशुमार है, हर चीज अल्लाह के खजाने में बेशुमार है, तकलीफें भी और राहतें भी। और एक खजाना वो है जो इस दुनिया के अंदर है और आदमी को आंखों से दिखाई देता है, वो बहुत थोड़ा है। सारी दुनिया की ताकतों को अगर जमा कर दिया जाए, आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर तो कयामत तक की सारी ताकतों को अगर जमा कर दिया जाए तो अल्लाह की ताकत के मुकाबले में ये सारी ताकतें मकड़ी का जाला हैं। और अगर सारी दुनिया का सरमाया आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर तो कयामत तक का जमा कर दिया जाए तो अल्लाह के पास जो खजाना है उसके मुकाबले में ये मच्छर का पर है। मिसाल समझो, आज दोपहर को मैंने जितना खाना खाया वो थोड़ा है बनिस्बत उस खाने के जो आप सब ने खाया, उसके मुकाबले में बहुत थोड़ा। और आप सबने जितना खाना खाया पूरे साउथ अफ्रीका वालों के खाने के मुकाबले में वो थोड़ा है, और पूरे साउथ अफ्रीका वालों का खाना जितना भी दोपहर का हुआ वो उस खाने के मुकाबले में जो पूरी दुनिया के इंसानों ने खाया उसके मुकाबले में थोड़ा है, कोई हैसियत नहीं। और पूरी दुनिया के इंसानों ने आज जितना खाया उसको देखा जाए हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर और कयामत तक, जितने इंसान जितने जानवर मिलकर खा चुके या खा रहे हैं या खाएंगे, साउथ अफ्रीका वालों के खाने के मुकाबले में वो बहुत ज्यादा है।
ساؤتھ افریقہ والوں کا کھانا یہ بہت تھوڑا اس کے مقابلے میں. اب سنو, آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر قیامت تک جتنا بھی کھانا انسانوں اور جانوروں نے کھایا یا کھا رہے ہیں یا کھائیں گے, اللہ کے خزانے میں جتنا کھانا ہے اس کے مقابلے میں یہ سارا کھانا مچھر کے پر کی حیثیت بھی نہیں رکھتا. اللہ کے خزانے میں جو کھانا ہے بے شمار اور لا محدود ہے, بے حد ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ. اللہ یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز کے ہمارے پاس بے شمار خزانے ہیں, لیکن ہم اتارتے ہیں ایک معین مقدار کے ساتھ, اندازن نہیں اتارتے. ہے بے شمار اللہ کے خزانے میں, ہر چیز بے شمار. اس کا حساب لگانا ہو تو تھوڑا سا اندازہ لگا لو. اس وقت پوری دنیا میں اندازن 3 لاکھ بچے روزانہ پیدا ہوتے ہیں. 3 لاکھ بچے. آج سے 3-4 سال پہلے روزانہ 2,16,000 بچے پیدا ہوتے تھے. کہ ابھی مہینے بھر کی خبر جو اندازے لگاتے ہیں, 3 لاکھ بچے روزانہ پوری دنیا کے اندر پیدا ہوتے ہیں. اب یہ جتنے بچے پیدا ہوتے ہیں 3 لاکھ بچے, تو روزانہ ایک ایک بچے کو 2-2 آنکھیں ملتی ہیں. تو روزانہ اللہ کے خزانے سے 6 لاکھ آنکھیں سپلائی ہوتی ہیں پوری دنیا میں, روزانہ 6 لاکھ آنکھیں. آدم علیہ السلام کے زمانے سے اب تک کتنی آنکھیں سپلائی ہو چکی اور اب بھی روزانہ 6 لاکھ آنکھیں. لیکن اللہ نے کبھی یہ اعلان نہیں کیا کہ میرے پاس سے آنکھوں کا اسٹاک ختم ہو گیا, اب میں آنکھ نہیں دے سکوں گا. یہ اعلان اللہ نہیں کرتے. کیوں؟ کہ اللہ کے خزانے میں آنکھیں بے شمار ہیں. اسی طرح روزانہ 6 لاکھ کان, 6 لاکھ ہونٹ, اتنے ہی ہاتھ, اتنے ہی پیر, اتنے ہی گردے, اتنے ہی انتڑیاں روزانہ سپلائی ہو رہی. میرے محترم دوستو, اللہ نے ہم کو یہ ساری نشانیاں بتائیں کہ ہم اللہ کو پہچانیں, کہ اللہ کتنا بڑا خزانے والا ہے. اللہ دکھائی نہیں دیتا, اس کے پاس جو خزانہ ہے وہ بھی دکھائی نہیں دیتا, اس کی ذات میں جو طاقت ہے وہ بھی دکھائی نہیں دیتی. اللہ چھپے ہوئے, ان کے پاس والا خزانہ چھپا ہوا اور ان کی ذات میں جو طاقت ہے وہ چھپی ہوئی. اے اللہ, جب تو بھی چھپا ہوا, جب تیری طاقت بھی چھپی ہوئی, جب تیرے خزانے بھی چھپے ہوئے, ہم کو تو دکھائی نہیں دیتا. تو خود کہہ رہا ہے, اللہ خود کہہ رہا ہے, لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطیف الخبیر. یہ آنکھیں اللہ کو نہیں دیکھ سکتی اس دنیا کے اندر. حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسے جلیل القدر نبی اللہ کو اس دنیا میں دیکھنا چاہا, نہیں دیکھ سکے. اور اللہ سب کو دیکھتے,
اللہ کا دیکھنا اتنا کمال والا, تو سب کو دیکھتے ہیں کون کہاں پر ہے. کالے پتھر پر ساتویں زمین پر, کالے پتھر پر کالی چونٹی اگر چلتی ہے تو اس کو بھی دیکھتے ہیں اور اس کے چلنے کی آواز کو بھی سنتے ہیں. دیکھنا اور سننا اللہ کا اتنا کمال والا, اور قدرت اللہ کی اتنی کمال والی کہ اس چونٹی کو بھی اللہ راضی پہنچاتے. قدرت اللہ کی اتنی کمال والی اور خزانہ اللہ کا کمال والا, اور اللہ کہتے ہیں کہ تمہیں اللہ دکھائی نہیں دیں گے, نہ ان کی طاقت نہ ان کے چھپے خزانے, یہ کچھ دکھائی نہیں دیتا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ میاں جب آپ ہم کو دکھائی نہیں دیتے تو پھر ہم آپ کو پہچانے کیسے؟ دنیا میں آپ نے ہم کو بھیجا تاکہ ہم آپ کو پہچانے. بما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, جنات اور انسان کو پیدا کیا تاکہ اللہ کی عبادت کریں اور اللہ کو پہچانیں. تو اللہ کیسے پہچانے؟ آپ دکھائی تو دیتے رہی. تو اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں, قد جاءکم بصائر من ربکم, اللہ کہتے ہیں کہ تمہارے کو میں تو دکھائی نہیں دیتا لیکن میری نشانیاں اور میری دلیلیں یہ تم کو دکھائی دیتی ہیں. اس کو اگر غور سے دیکھو گے تو میرے کو پہچانو گے, میری طاقت کو پہچانو گے, میرے خزانوں کو پہچانو گے, اور پھر کوشش میں لگ جاؤ گے کہ اللہ کو راضی کرنا چاہیے. اتنا بڑا طاقت اور خزانے والا اللہ اگر راضی ہو گیا تو بیڑا ہمارا دنیا کا بھی پار ہوگا اور بیڑا ہمارا آخرت کا بھی پار ہوگا اگر اللہ راضی ہو گیا. اور اس اللہ کو راضی کرنے کے لیے جو کچھ بھی تکلیف اٹھانی پڑے گی بھائی ہم اٹھا لیں گے. جب ایک ڈگری کے حاصل کرنے کے واسطے کروڑ ہا کروڑ کالج گریجویٹ بیس بیس سال کالج میں لگاتے ہیں تکلیف اٹھا دیں ایک ڈگری کے لیے, اور وہ ڈگری موت آئی اس کے بعد کام نہیں آتی. جب ایک ڈگری کے لیے بیس سال کروڑوں کالجین گریجویٹ کالج میں لگاتے ہیں ایک ڈگری کی موت کے بعد کام نہیں آئی, تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے اگر آدمی اس کی مشق کرنے کے لیے اللہ کو راضی کرنے کی مشق کرنے کے لیے اگر آدمی سال یا ڈیڑھ سال کی جماعت میں نکل جائے اور لوگوں کو نکال دے اور اللہ کو راضی کرنے کا طریقہ معلوم ہو جائے, نبیوں والا دعوت والا طریقہ جس سے اللہ راضی ہوں گے, تو کتنا سستا سودا ہے کہ پھر زندگی بھر یہ اللہ کو راضی کرے گا چاہے جو تکلیف اٹھانی پڑے. تکلیف کے اٹھائے بغیر اور مجاہدہ کیے بغیر اللہ کو راضی ہم نہیں کر سکتے. میرے محترم دوستو, اللہ پاک نے بتایا کہ میں تو دکھائی نہیں دیتا لیکن میری نشانیوں کو غور سے دیکھو, میری نشانیوں کو غور سے دیکھو, میری دلائل اور دلیلوں کو غور سے دیکھو. قد جاءکم بصائر من ربکم فمن ابصر
فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا. جس نے غور سے دیکھا میری نشانیوں کو اور میرے کو پہچانا تو اس کا ہی فائدہ ہے دنیا اور آخرت میں. اور جو ساری نشانیاں دیکھ کر اندھوں کی طرح رہا, اندھوں کی طرح رہا, اندھوں کی طرح, جیسے اندھے رہتے ہیں, ایسا اندھا تو نہیں کہ اسے دکھائی نہ دی, لیکن غور کر کے نہیں دیکھا, جانوروں کی طرح دیکھا اور سنا بھی تو دھیان سے نہیں سنا, اور سوچا بھی تو بڑی جی لگا کر نہیں سوچا. حالانکہ اللہ نے آنکھ دی, کان دیے, اللہ نے زبان دی, اللہ نے دل دیا, لیکن آدمی جانوروں کی طرح دیکھا تو صرف یہی دیکھا کہ موجودہ زمانے کا نفع مل جائے, تکلیف میری دور ہو جائے. جیسے کسی بکری کو چارہ دکھا دو تو آ گئی, ڈنڈا دکھا دو تو بھاگ گئی. تو ایسے انسان کو اگر کہیں ٹیمپریری کوئی نفع مل گیا تو اس کی طرف لپک گیا, اور اگر کہیں پر کوئی دھمکی دکھائی دی یا کوئی تکلیف دکھائی دی تو وہاں سے کنی کاٹ کر بھاگ گیا. تو اللہ میاں کہتے ہیں کہ یہ کیا انسان ہے, موجودہ زمانے کا ٹیمپریری نفع اور نقصان دیکھنے والا, جس کو یہ نہیں معلوم کہ آگے جا کر کتنا نفع مل سکتا ہے اگر اللہ کی بات کو مانوں گا, اور آگے جا کر کتنا نقصان ہوگا میرے کو اگر میں اللہ کی بات کو نہ مانوں گا. اس پر آدمی غور نہ کرے تو کیا انسان ہے, تو جانوروں جیسا ہو گیا. لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. کیا کوئی ماں اپنے بچوں کو سمجھائے گی, کتنے پیار سے اللہ سمجھاتے ہیں, دل دیا سوچتا نہیں, آنکھیں دی ارے غور سے دیکھتا نہیں, ارے کان دیے دھیان دے کر سنتا نہیں, جانوروں کی طرح کھانا پینا پیٹ کے اندر ڈالنا اور اسے پخانہ بنا کر نکالنا, پھر ڈالنا پیٹ میں, پھر پخانہ بنا کر نکالنا اور پھر مر جانا, یہ کوئی زندگی ہے؟ اللہ فرمائے تو جانوروں جیسا ہے, اور یہ غفلت میں ہے, اس نے اللہ کو نہیں پہچانا, اللہ کو نہیں پہچانا, اس نے اللہ کا ذکر نہیں کیا, اللہ کی طرف اس نے دھیان نہیں دیا. یہ اللہ میاں یہی سمجھا رہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا میرے محترم دوستو کہ روزانہ 300,000 بچے آنکھ کان کو تو سمجھ لیا, ایک اس سے بھی زیادہ حیرت کی بات اللہ میاں کہتے ہیں کہ نشانیوں میں غور کرو, تو میں وہی غور کرا رہا ہوں, قرآن وہی غور کرا رہا ہے, نبیوں نے وہی غور کرایا جو آنکھوں سے دکھائی دیتا ہے. جتنے انسان بنائے ہر ایک کو اللہ نے نئی صورت اور نئی آواز دے دی. 300,000 بچے الگ الگ صورت لے کر آتے ہیں اور الگ الگ آواز لے کر آتے ہیں. ہر آدمی کو صورت نئی اور آواز نئی, تو خدا کے خزانے میں صورتیں کتنی, خدا کے خزانے میں آوازیں کتنی, ختم ہو کر نہیں دیتی نئی آواز نئی صورت. ایک ہاسپٹل میں 300 بچے روزانہ پیدا ہوتے ہیں. ہر ماں اپنے بچے کے رونے کی آواز کو سمجھ جاتی, میرا بچہ رو رہا ہے, دوسرے بچے روتے رہے تو سمجھ گئے دوسرے کا بچہ ہے, اپنا بچہ رہے تو فوراً اٹھے گی. اس سے دیکھو اللہ کتنے بڑے خزانے والے, اتنا بڑا آسمان زمین اور چاند اور سورج بنایا, یہ اس بات کی نشانی ہے.
ये इस बात की निशानी है कि इसका कोई बनाने वाला है। हम एक मरतबा बैंकॉक से ढाका जा रहे थे हवाई जहाज में, और एक डॉक्टर जापानी, एक डॉक्टर जापान से आ रहे थे, हम और वो दोनों पास बैठे। वो डॉक्टर साहब यूं कहने लगे मुझसे कि मौली साहब अगर बुरा न मानो तो एक बात कह दूं। मैं कहा जरूर कहूं। उनका मौली साहब ये मुसलमान भी अल्लाह को पूजता है, हिंदू भी अल्लाह को पूजता है, ईसाई भी अल्लाह को पूजता है, सिख भी अल्लाह को पूजता है, बुद्ध मजहब वाले भी अल्लाह को पूजते हैं, सारी दुनिया के इंसान अल्लाह को पूजते हैं यानी अल्लाह की इबादत करते हैं। लेकिन ये अल्लाह दिखाई तो देता नहीं, अगर होता तो दिखाई देता, जब दिखाई नहीं देता तो फिर अल्लाह नहीं है। ये उसने हमसे कहा भाई जो चीज है वो दिखाई देती है और जो चीज दिखाई नहीं देती तो नहीं है, तो अल्लाह दिखाई नहीं देता है तो नहीं है, अगर होता तो दिखाई देता। ये उसने कहा। हमने अर्ज किया डॉक्टर साहब से कि डॉक्टर साहब देखो आप हजरात को पूरी दुनिया में जाके अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाना है, तो ये जो आपके सामने हम किस्से सुना रहे हैं इस लालच में सुना रहे हैं कि इंशाल्लाह तुम्हारी जमातें चार चार महीनों के लिए हिंदुस्तान पाकिस्तान बांग्लादेश आकर बारी बारी से काम को सीख कर फिर तुम्हारी जमातों को इंशाल्लाह पूरी दुनिया के अंदर भेजना है ताकि पूरी दुनिया के बसने वाले इंसानों को तुम अल्लाह की मारिफत कराओ और अल्लाह को पहचानवाओ। लेकिन ये मुश्किल होगा जब तक हम खुद अल्लाह को न पहचान दें, और पहचानने का तरीका ये है कि बार बार अल्लाह का बोलना, बार बार अल्लाह का सुनना। जितना हम करेंगे घरों के अंदर, तालीम में, मस्जिदवार जमात में, तीन दिन की जमात में, दस दिन चिल्ले की जमात में, मुल्कों में जा जाकर अपनी मजलिसी गुफ्तगू में जितना हम अल्लाह को बोलेंगे, अल्लाह को सुनेंगे, तो इतना हम अल्लाह को पहचानेंगे। तो खैर उन्होंने ये कहा कि अल्लाह दिखाई नहीं देता लिहाजा नहीं है। हमने कहा डॉक्टर साहब एक बात को ध्यान से सुन लो, दुनिया में बहुत सी चीजें हैं जिसको बगैर देखे सारी दुनिया के आदमी मानते हैं और आप भी मानते हैं बगैर देखे। उनका अच्छा, मैंने कहा जी, तो मुझे समझाओगे? मैंने कहा अभी अभी समझाऊंगा, लेकिन मेरी एक बात को जहन में ले लो और मेरी एक शर्त को याद रख लो, इसके मत भूलना। उनका वो क्या? मैंने कहा मैं नहीं बताता, पहले तुम वादा करो। मैं एक शर्त लगाता हूं, बगैर देखे कोई चीज मानी जाए उसके लिए क्या शर्त है? खूब तलब पैदा की, उसे कहा मौली साहब जल्दी बताओ ना वो शर्त क्या है। मैंने कहा वो शर्त ये है, बगैर देखे जो चीज मानी जाती है वो चीज तो दिखाई नहीं देती लेकिन उसकी निशानी दिखाई देती है, वो निशानी को देखकर फिर वो चीज को मानता है। आपको तो हमने डायरेक्ट कुरान की आयत पढ़ के सुना दी, क्योंकि आपके अंदर इस्तेदाद है, उसमें नहीं थी। उसके लिए हमें जरा जमीन हमवार करनी पड़ी। बगैर देखे जो चीज मानी जाती है उसमें शर्त है,
कि उसकी निशानी हो, निशानी दिखाई देती है, इससे वो चीज बगैर देखे मानी जाती है। उनका अच्छी बात है, मैं नहीं भूलूंगा। मैंने कहा देखो डॉक्टर साहब, हम सब बैठे हैं, हम सब के अंदर अकल है या नहीं, अकल है या नहीं? उनका है। मानते हो अकल है? उनका है। मैंने कहा दिखाओ कहाँ है। तो वो सोच में पड़ गए। उनका मन सब दिखा तो नहीं सकता। मैंने कहा बगैर देखे आपने अकल को माना, लेकिन निशानी से माना। और निशानी क्या है? कि भाई सारे के सारे भाई ढंग का काम कर रहे हैं, ढंग का काम कर रहे हैं, ये निशानी है कि अकल है। अगर आदमी में अकल नहीं होती तो फिर आदमी कपड़े फाड़ता है, गालियां देता है, पत्थर मारता है। यह अकल है इसलिए ऐसे बेढंगे काम नहीं करता। मैंने कहा इस निशानी से आपने अकल को माना, बगैर देखे माना। उनके इतनी बात तो मेरी समझ में आ गई। इंशाल्लाह आपको काम आएंगे ये बातें, इसलिए मैं कह रहा हूं। मैंने कहा दूसरी चीज ले लो। हम जितने यहां बैठे हैं, हम सबके अंदर रूह मौजूद है, रूह जान मौजूद है, है कि नहीं? उनका है। हम सबके अंदर रूह है, उनका है। तो मैंने कहा रूह आप दिखा सकते हो, किसी को रूह दिखा सकते हो? उनका नहीं। तो मैंने कहा रूह को बगैर देखे माना? उनका माना। मैंने कहा निशानी से माना। निशानी क्या है? ये सब आदमी देखते हैं, सुनते हैं, खाते हैं, पीते हैं, ये निशानी है कि इनमें रूह है। अगर रूह निकली हुई होती तो लाश पड़ी होती। इस निशानी से आपने रूह को माना, देखकर नहीं माना। उनके मन से ये बात भी ठीक है। मैंने कहा तीसरी मिसाल ले दो। जंगल बयाबान में बहुत बढ़िया किस्म का मकान आपने बना हुआ देखा, मकान को देखते ही आपके जहन में ये बात आएगी कि इसका कोई बनाने वाला है, इसका कोई बनाने वाला है। हालांकि आपने उस बनाने वाले को नहीं देखा, काला है, गोरा है, लंबा है, छोटे कद का, नहीं देखा, लेकिन बगैर देखे आपने माना कि इस मकान का कोई बनाने वाला है। क्यों? कि ये मकान निशानी है इस बात की कि इसका कोई बनाने वाला है। फिर आपने उसके ऊपर का पत्थर देखा तो आपको मालूम हुआ कि 500 साल पहले वो बनाने वाला बना के फिर मर गया। उनका मरी साहब ये भी मान लिया, मकान के बनाने वाले को बगैर देखे माना, क्योंकि मकान निशानी है। ये जो निशानी निशानी कहता है ना, इसको कुरान जो है वो आयात कहता है। कुरान में जब तुम सुनो आयात,
تو بعض جگہ اس کے ترجمہ ہوتا ہے نشانی. تم عربی تو نہیں پڑھو گے لیکن جب بھی تم قرآن پڑھو گے آیات یہ پڑھو نا تو پھڑک جانا ان کے یہاں اللہ نے کوئی نشانی بتائی. یہ قرآن کی آیتیں جو ہیں نا یہ بھی نشانی ہے ہمارے نبی کی نبوت کی, یہ بھی ایک نشانی. ہم نے ڈاکٹر صاحب کو ایک چوتھی مثال دی. ڈاکٹر صاحب جنگل بیابان میں اونٹ کے چلنے کے نشان پڑے ہوئے دیکھے اور اونٹ کی مینگنیاں دیکھی لیکن اونٹ کو نہیں دیکھا چلتے ہوئے. مینگنی اور پیر کے نشانات کو دیکھ کر بے پڑا آدمی یوں کہے گا کہ یہاں سے اونٹ گزرا بغیر دیکھے, اونٹ کو دیکھا نہیں بغیر دیکھے. ڈاکٹر صاحب نے کہا موڑی صاحب یہ بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ مینگنی اور پیر کا نشان یہ نشانی ہے کہ اونٹ گزرا اور بغیر دیکھے اسے مانا. تو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب جب ایک مینگنی کی نشانی سے اونٹ کو مانا بغیر دیکھے تو کیا اتنا بڑا آسمان اتنی بڑی زمین چاند اور سورج کیا یہ اس بات کی نشانی نہیں ہے کہ اس کا کوئی بنانے والا ہے؟ تین لاکھ بچے روزانہ جو بنا رہا ہو اور ہر بچوں کو صورت الگ دے رہا ہو اور آواز الگ دے رہا ہو, کتنا بڑا خزانے والا وہ بنانے والا. بس یہ میں نے ایک آیت سامنے رکھ کر بات کی. وہ آیت تو تمہارے سامنے میں کہہ کو نہیں پڑھوں گا, تم اور ہم تو اللہ کے فضل و کرم سے کلمے والے ہیں مسلمان ہیں. وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالِمِينَ. اللہ کی نشانیوں میں سے زمین اور آسمان کا پیدا کرنا اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہر ایک کا صورت الگ اور لہجہ الگ اور آواز الگ دینا, یہ اللہ کی نشانیوں میں سے. اسی وقت اگر کوئی آ کے اس اسٹیج پر کھڑا ہو کے اور سارے مجمعے کو دیکھے تو ہیں تو سب کی دو آنکھیں اور دو کان دو ہونٹ لیکن چہرہ صورت ہر ایک کی الگ اور بولنا شروع کر تو آواز ہر ایک کی الگ, تو خدا کے خزانے میں آوازیں کتنی اور خدا کے خزانے میں صورتیں کتنی. اور روزانہ نئی نئی آوازیں نئی نئی صورتیں دے رہا ہے اور قیامت تک دے گا, یہ نشانی ہے اس بات کی. لیکن سمجھے گا کون جو ذرا غور کرے. یہ ہے غور کرنے کی چیز, یہ ہے سوچنے کی چیز. یہ سوچا کریں ہم تو اللہ کو پہچانیں گے. اور ایک طرف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہبری, ایک طرف قرآن پاک کی رہبری, یہ ساری رہبریاں مل کر اگر ہم نے اللہ کو پہچان لیا اور اللہ کا تعلق ہمیں اس دنیا کے اندر مل گیا تو بیڑا ہمارا پار ہے انشاءاللہ, بیڑا ہمارا پار ہے. یہ تو میں نے اللہ میاں کے خزانے کی طرف اشارہ کیا. ایک گٹھلی زمین کے اندر ڈالو آم کی صحیح ترتیب سے تو پورا درخت تیار ہو کے نکلتا ہے اور ہر سال سینکڑوں آم اس میں آتے ہیں. تو گٹھلی کے اندر اللہ نے سینکڑوں آم چھپا رکھے, پھر ہر آم کے اندر ایک گٹھلی, ہر گٹھلی میں پھر پورا درخت, صدیوں تک کروڑوں بغیچے تیار ہوں گے. وہ اللہ نے کہاں چھپائے؟ ایک گٹھلی میں. اور یہ
کروڑوں بغیچے آم کے کہاں سے آئیں گے؟ اللہ کے خزانے سے. اور چھپائے کہاں؟ ایک گٹھلی کے اندر. مرد اور عورت ملے, منی کے دو قطرے جمع ہوئے عورت کے پیٹ کے اندر, رحم کے اندر, اور حمل ٹھہرا. اب قدرت اللہ کی دیکھو, یہ تو میں نے خزانے بتائے, اب قدرت بتانا چاہتا ہوں. ہم قدرت بھی جانے اللہ کی, اللہ کیسے قدرت والے. اس انسان کو ماں کے پیٹ کے اندر بنایا تنگ جگہ پر اور اندھیرے کے اندر. انسان جو بنا, ماں کا پیٹ تنگ جگہ اور اس کے اندر اندھیرا, اندھیرے میں تنگ جگہ میں اللہ نے اس انسان کو بنایا. انسان جب کوئی چیز بناتا ہے تو کھلے میدان میں بناتا ہے اور اجالے میں بناتا ہے, لیکن اللہ نے اس کو اندھیرے میں بنایا اور تنگ جگہ پر بنایا. اللہ نے بنایا, سبحان تیری قدرت. یہ 5.25 فٹ کا انسان ماں کے پیٹ سے جب آیا, یعنی ہم سب, تو ایک بارش کا تھا, اور ماں کے پیٹ کے اندر چند انگل کا تھا, چند انگل کا. اور اس کے پہلے منی کے دو قطروں میں تھا, اور یہ انسان منی کے دو قطروں سے پہلے غذا اور خوراک میں تھا, اور یہ انسان غذا اور خوراک سے پہلے کروڑوں میل کے ایٹمز کے اندر بکھرا ہوا تھا, ذرات کے اندر بکھرا ہوا تھا. سورج کی کرنوں میں یہ انسان کہاں تھا؟ غذا اور خوراک سے پہلے یہ انسان کہاں پھیلا ہوا تھا؟ سورج کی کرنوں میں, ہوا کی لہروں میں, بارش کے قطروں میں, چاند کی روشنی میں, ستاروں کی تاثیر میں, زمین کے ایٹمز اور ذروں میں, اور کھاد جانو چھو نہیں, کھاد جانتے ہو کہ نہیں, کیا کہتے ہیں, کہہ دو ذرا, فرٹیلائزر. میں کھاد کہوں تو سمجھ جانا جو انہوں نے کہا. کھاد کی گندگی میں کروڑوں میل کے ذرات میں یہ انسان بکھرا ہوا تھا, پھیلا ہوا. اور اس وقت بہت سے انسان اور جانور فضا کے اندر لائن میں لگے ہوئے ہیں, لائن میں, سانپ اور بچھو اور گھوڑے اور گدھے اور انسان سب لائن میں ہیں, لائن میں لگ رہے ہیں. ہم بھی لائن میں تھے, پھر اللہ میاں نے غذا اور خوراک بنائی, مرد عورت نے کھائی, پھر اللہ نے بدن کا نظام چلایا, اندر اللہ نے پھر منی بنائی. دونوں مرد عورت ملے, حلال طریقے سے ملے تو, حرام طریقے سے ملے تو. بعض مرتبہ ٹھہر جاتا ہے حمل, اور حمل جب ٹھہر گیا تو چند انگل کا بچہ 4 مہینے کے اندر بنا, چند انگل کا بچہ ماں کے پیٹ میں اندھیری جگہ پر تنگ کوٹھڑی میں. میں خدا کی قدرت بتا رہا ہوں, خدا کی قدرت دکھائی نہیں دیتی لیکن اس کی نشانیاں بتا رہا ہوں. اور چند انگل کا جو انسان بنا, اس کے اندر اللہ نے کیا بنایا؟ آنکھ, کان, زبان, ہاتھ, پیر, دل, دماغ, اوجڑی, کلیجی, تلی, پھیپھڑا, گردہ, مسانہ, ہنسلی, پسلی, کوہنی, ہتھیلی, اس کے اندر کی نشانیاں, 5 انگلیاں, 3 پوروے, 1 ناخن, اور دانت کی سیٹ بنائی, دانت ایک بھی نہیں بنایا. چند انگل کے انسان میں اللہ نے یہ سب کچھ بنایا. کتنا بڑا طاقت رکھنے والا ہمارا اللہ,
کتنا بڑا طاقت رکھنے والا ہمارا اللہ. اور یہ اللہ صرف ہمارا نہیں ہے, یہ اللہ سب کا ہے, یہ اللہ سب کا ہے, مسلمانوں کا بھی ہے, ہندوؤں کا بھی ہے, کرسچنوں کا بھی ہے, اور جو اللہ کو نہیں مانتے ان کا بھی اللہ ہے. یہ سب کا اللہ ہے, یہ سب کا اللہ ہے. اور کتنا بڑا, کیسی اس کی طاقت, کیسا اللہ نے بنایا. اور پھر یہ انسان جب اس چند انگل کا بنا تو یہ بچہ بالکل بیکار ہے جب تک اس میں جان نہ ڈالی جائے. اب جب اللہ میاں جان ڈالنے کا ارادہ فرماتے ہیں تو یہ روح جو ہے یہ دکھائی نہیں دیتی, تو اللہ میاں ایک فرشتہ بھیجتے ہیں, وہ آ کے روح ڈالتا ہے. تو بھیجنے والے اللہ دکھائی نہیں دیتے, روح کا لانے والا فرشتہ دکھائی نہیں دیتا, آنے والی روح یہ بھی دکھائی نہیں دیتی, لیکن اللہ نے ڈال دی. اور وہ روح ڈال کر فرشتے سے کہہ دیا کہ کچھ باتیں لکھ دو, اس بچے کے لیے کچھ باتیں لکھ دو. ایک تو یہ لکھ دو کہ اس کی روزی کتنی, اور ایک یہ لکھ دو کہ اس کی عمر کتنی. ہم جتنے بھی آئے ہیں تو ہمارے لیے لکھا ہوا ہے کہ عمر کتنی, اور یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ روزی کتنی, بس اتنی ملے گی, اس سے زیادہ بھی نہیں ملے گی, اس سے کم بھی نہیں ملے گی. روزی اللہ کی طرف سے لکھ دی گئی. اب اگر کاروبار زیادہ پھیلا میں تو بھی اتنی ملے گی روزی جتنی اللہ طے کر چکا. یہ بات ہے اس دنیا میں کہ اللہ کسی کو مال زیادہ دیتا ہے, کسی کو کم دیتا ہے, یہ اللہ کی طرف سے طے ہے. روزی اللہ کسی کو زیادہ دیتا ہے, کسی کو کم دیتا ہے, لیکن یہ روزی کا دینا اللہ کی طرف سے پہلے سے طے ہے, بس اتنی ہی ملے گی. چاہے آدمی کاروبار زیادہ کرے اور چاہے کم کرے, چاہے آدمی کاروبار میں مشغول زیادہ ہو چاہے کم ہو, چاہے آدمی کاروبار کے اندر عقل زیادہ دوڑائے چاہے کم دوڑائے, ملے گا کتنا, جتنا اللہ نے طے کر دیا. اگر کم طے کیا ہے تو کم ملے گا, چاہے محنت آدمی زیادہ کرے اور عقل آدمی زیادہ دوڑائے, اللہ نے کم طے کیا تو کم ملے گا. اور اگر اللہ نے زیادہ دینا طے کر دیا تو زیادہ ملے گا, چاہے آدمی عقل کم دوڑائے اور چاہے آدمی محنت کم کرے, لیکن اللہ نے زیادہ طے کر دیا تو اسے زیادہ ملے گا. اور یہ ہم کو معلوم نہیں کہ کس کے لیے اللہ نے زیادہ دینا طے کیا اور کس کے لیے کم دینا طے کیا, یہ ہم کو معلوم نہیں. کیونکہ فرشتے کو کہہ دیا لکھ دے, اس نے لکھ دیا. اور یہ اللہ نے طے کب کیا, عمر کتنی اور روزی کتنی, زمین اور آسمان کے بنانے سے 50,000 سال پہلے اللہ نے قلم بنایا اور قلم سے کہہ دیا لکھ, تو جو اللہ نے فیضان کیا وہ لکھا اس نے. زمین آسمان کے بننے کے 50,000 سال پہلے ہمارے بارے میں لکھا جا چکا تھا کہ کب پیدا ہوں گے, کب مریں گے اور روزی کتنی. اس لیے صحابہ بڑے سمجھدار تھے, انہوں نے سوچا کہ روزی تو کم یا زیادہ وہ اللہ کی طرف سے طے, کیونکہ اللہ نے خود کہہ دیا اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له. اللہ کی طرف سے طے ہے کسی کی کم روزی, کسی کی زیادہ روزی. بعض مرتبہ اللہ پیسہ بہت دیتے ہیں لیکن روزی کم لکھ دی,
तो ये आदमी ज्यादा पैसा होने के बावजूद रोजी कम खाएगा। और बाद मरतबा आदमी की रोजी तो लिख दी ज्यादा और है पैसा कम, तो कम पैसे में ये ज्यादा रोजी खाएगा। तो अल्लाह ने तय कर दी ना, बहुत पैसे वाला लेकिन बीमार। डॉक्टर ने ये कहा कि गोश्त मत खाना, दाल खाना, दाल। तो बहुत पैसा लेकिन ये गोश्त नहीं खाता, ये दाल खाता है। और उसका बावर्ची, बावर्ची जानते नहीं लोग, खाना पकाने वाला, उसका बावर्ची गरीब आदमी, उसको ये कह दिया कि जो कुछ पके, जो कुछ तुझे खाना हो खा ले। तो उसी दस्तरखान पर बहुत बड़ा सेठ, वो खा रहा है दाल और उसका नौकर बावर्ची खाना पकाने वाला वो खा रहा है मुर्गा। अब देखिए खुदा की शान देखो, कम पैसे वाला अल्लाह ने मुर्गा लिख दिया, मुर्गा खा रहा, ज्यादा पैसे वाला दाल खा रहा। ये अल्लाह की शान है। देखो ये मैं हंसाने के लिए नहीं कह रहा और वक्त पास करने के लिए नहीं कह रहा, मैं ये बतलाना चाहता हूं कि हम अल्लाह को पहचाने और अल्लाह को पहचान कर फिर हम अपनी जिंदगी की तरतीब कायम करें जो हमको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको ये समझा दिया कि मेरे बाद कोई नबी इस दुनिया के अंदर आने वाला नहीं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा। तो अब ये नबियों वाला जो काम है ये इस उम्मत के हवाले हो गया। ये उम्मत नबी, अब देखिए मैं अल्लाह की ताकत, अल्लाह के खजाने ये समझा कर और इसके बाद फिर मैं अपनी बात को कहां ले जा रहा हूं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बात को समझाने के लिए। दावत के अंदर जहन का बनाना होता है, जहन बनाया जाए, दांत फटकार से काम नहीं चलेगा, जहन बनाया जाए। चार महीना जमात में गुजारा, आपका जहन बन गया, आपके जहन में बात आ गई कि मुझे शरीयत के मुताबिक जिंदगी बसर करनी चाहिए, अल्लाह के हुक्म और नबी करीम सल्लम के तरीके के मुताबिक मुझे जिंदगी बसर करनी चाहिए, यह आपका जहन बन गया अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अब आप जब घर पर आएंगे, कारोबार पर आएंगे, तो फिर आप अपने उस जहन के हिसाब से ये चाहेंगे कि घर वाले भी दीन वाले बन जाएं, क्योंकि दीनदार से अल्लाह राजी होकर हमेशा की जन्नत पे दाखिल करेंगे और बेदीन से अल्लाह नाराज होकर उसे जहन्नम में दाखिल करेंगे। तो अब आपको घर वालों का फिक्र हुआ, अपने दोस्त बिरादर का फिक्र हुआ, अपने कारोबार का फिक्र हुआ कि इसमें से हराम को निकालो, और ये फिक्र बहुत अच्छा फिक्र है जो चार छह महीना जमातों में फिरकर आपको पैदा हुआ। और अब आप अल्लाह के दीन को मकाम पर चालू करने की फिक्र लेकर आए, लेकिन दीन को जो घरों में और कारोबार में चालू करना होगा तो उसके अंदर हिकमत से आपको काम लेना पड़ेगा, हिकमत से। बगैर हिकमत के अगर आप काम करोगे तो बजाय जितने हुक्म अब तक टूट रहे थे, बाद मरतबा ज्यादा हुक्म टूटने लगेंगे। अगर बगैर हिकमत के अगर हुक्म को पूरा कराना चाहा तो अब तक एक हुक्म टूट रहा था और आपने हिकमत से काम नहीं लिया बल्कि जोर से काम लिया, आकर बीवी को भी डांटा, औलाद को डांटा, पार्टनर जो लोग थे उनके ऊपर भी आप लोग खफा हो गए, ये क्या जहन्नम वाला कारोबार हो रहा है। इस तरीके से आपने बगैर हिकमत के बात की,
نبیوں کے طریقے پر نہیں کی. نبیوں کا طریقہ کیا؟ پہلے ذہن بناؤ, پہلے ذہن بناؤ. اسی کا نام دعوت ہے, ذہن کے بنانے کا نام ہی دعوت ہے. اور ذہن بنانے میں تین باتوں کا ذہن بناؤ زیادہ, اس کے بعد پھر تفصیل ہے. ایک تو اللہ کی عظمت, دوسرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے اندر ہی کامیابی ہے, اگر وہ طریقہ چھوٹا تو ناکام. یہ دوسرا ذہن. اور تیسرا ذہن آخرت کا بنانا, کہ کامیابی اور ناکامی کا جو اصل میدان وہ آخرت ہے. دنیا کے اندر کی تکلیف وہ موت پر ختم, اور دنیا کے اندر کی نعمت اور راحت یہ بھی موت پر ختم. لیکن مرنے کے بعد اگر کوئی تکلیف آئی تو وہ لمبی مدت چلے گی, اور اگر راحت آئی تو وہ ہمیشہ چلے گی. اور بغیر ایمان کے اگر مرا تو بھی تکلیف ہمیشہ کے لیے چلے گی. یہ تین باتوں کا ذہن بنانے میں دیر لگے تو بھی پرواہ مت کرو, گھبرا مت جاؤ. دعوت کے معنی ذہن کا بنانا ہے. ایک دم سے آدمی دین پر نہیں آئے گا, میری بات کو یاد رکھو. کئی جھگڑے ہمارے سامنے آئے, میاں بیوی کے اندر لڑائی ہو گئی, باپ بیٹوں میں لڑائی. اور لڑائی کیا, یعنی باپ دین چاہ رہا ہے, بیٹے نہیں چاہ رہے. شوہر دین چاہ رہا ہے, بیوی نہیں چاہ رہی. تو اب وہ جو دین کو نہیں چاہتا تو اس سے لڑائی نہیں کرنا, اس سے بغیر ضرورت کے سختی بھی نہیں کرنا. بغیر ضرورت کے سختی منع ہے. اور حکمت سے بات کر دی, حکمت سے بات کر. بغیر حکمت کے اگر بات کی اور بلا ضرورت اگر سختی کی تو اس کا نقصان بعد مرتبہ یہ ہوگا کہ آپ ایک حکم ٹوٹ رہا ہے اس کو چالو کرنے کی فکر میں سختی کر دی, حکمت چھوڑ دی. تو اب تک تو ایک حکم ٹوٹ رہا تھا, آپ کی بے حکمتی سے اب 15 حکم ٹوٹنے لگیں گے. غیبتیں گھر میں ہوں گی, لڑائی جھگڑے ہوں گے, مقدمے بازیاں ہوں گی, دو گروپ ہوں گے, بیوی باپ ماں سے مل کر اور ایک گروپ بنائے گی, خود آپ کے ماں باپ آپ کے خلاف ہوں گے, دینی ان کا ذہن نہیں. پارٹنر جو ہیں وہ خود اب آپ سے کہیں گے کہ میں پارٹنر شپ نہیں کرنی ہمیں تیرے سے. ان میں اور تم میں ٹھنے گی, پھر بعد مرتبہ کچہریوں میں جانا پڑتا ہے, پھر اس میں جھوٹ. تو گیا تو تھا ایک حکم کو چالو کرنے, لیکن نبیوں والا طریقہ اختیار نہیں کیا, جس کے سکھانے کے لیے 4-4, 6-6 مہینے جماعتوں میں پھراتے ہیں. وہ نبیوں والی حکمت نہیں لایا تو ایک حکم کیا چالو ہوتا, 15 حکم اور زیادہ ٹوٹ گئے, اور آدمی پریشان ہو گیا, اور آدمی سوچ میں پڑ گیا. پھر آدمی بعد مرتبہ کم ہمت ہو کر خود اپنے اندر سے بھی دھیمے دھیمے دین نکل جانے کا خطرہ ہے. اس لیے میرے محترم دوستو, اللہ حاکم بھی ہے اور اللہ حکیم بھی ہے, حکم بھی دیتے ہیں اور اس میں بڑی حکمتیں. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حکمتیں سکھائی, اور بڑے میں بڑی حکمت جو ہے وہ ذہنوں کا بنانا. اور اس میں تین باتیں, ایک تو اللہ کی عظمت. دیکھیں صبح سے ابھی جب سے میں نے بیان شروع کیا تو میں اللہ کی عظمت ہی کو بیان کر رہا ہوں. اللہ میرے دل میں اتار دے, اللہ آپ کے دل میں اتار دے. اللہ کی عظمت دل میں آ گئی, اللہ کی بڑائی دل میں آ گئی, تو پھر تکلیفوں کا اٹھانا آسان. 100 سے زیادہ جماعتیں سال سال بھر, 1.5-1.5 سال کی, اس وقت دنیا کے اندر
चल रही है और आप ही के जैसे वो कारोबार वाले और बाल बच्चों वाले बड़ी जबरदस्त तकलीफें उठा रहे, लेकिन इन तकलीफों का उठाना उनके लिए सिर्फ आसान ही नहीं बल्कि लज्जत वाला है। उन्हें तकलीफों में मजा आता है। क्यों? कि उनको मालूम है कि इसके नतीजे में अल्लाह राजी होगा, और जब अल्लाह राजी होगा तो फिर अल्लाह के राजी होने की जगह और मेहमान खाना वो है जन्नत। उस जन्नत के अंदर हमेशा हमेशा रहने मिलेगा। तकलीफ तो उठानी इस दुनिया के 60-70 साल में, और यहां पर भी तकलीफ ही तकलीफ हो ये नहीं, बल्कि अल्लाह पाक मदद भी करते हैं, लेकिन वो अल्लाह के राजी करने का शौक उनमें आ गया। देखिए इतनी तकलीफ उठा रहे। और जिसमें अल्लाह के राजी करने का शौक नहीं आया, जहन नहीं बना, तो वो एक हराम छोड़ने को तैयार भी होगा। वो कहेगा कारोबार को हलाल पर लाऊंगा तो पैसा कम हो जाएगा, तो उसका जहन तो पैसे का बना हुआ है। आप जहन उसका ये बनाओ कि जिंदगियों का बनाना, जिंदगियों का बिगाड़ना अल्लाह के हाथ में है, इज्जत जिल्लत अल्लाह के हाथ में, कामयाबी नाकामी अल्लाह के हाथ में, इत्मीनान परेशानी अल्लाह के हाथ में, दुनिया के अंदर की फैली हुई चीजों से जिंदगियों के बनने का ताल्लुक भी नहीं और जिंदगियों के बिगड़ने का ताल्लुक भी नहीं। जिसकी जिंदगी अल्लाह बनाएगा उसकी बनेगी, जिसकी जिंदगी अल्लाह बिगाड़ेगा उसकी बिगड़ेगी। मुल्क और माल देकर अल्लाह ने जिंदगी बिगाड़ना तय कर दिया तो मुल्क और माल होगा और जिंदगी बिगड़ेगी, जैसे कारून, फिरौन और हामान। और अगर कच्चा मकान हो, तादाद थोड़ी हो, सामान थोड़ा हो, ताकत भी थोड़ी हो, और अल्लाह ने जिंदगी बनाने का फैसला किया तो इनकी बन जाएगी, जैसे बनी इसराइल और जैसे सहाबा, इनकी जिंदगी बन गई, क्योंकि अल्लाह ने बनाना तय कर दिया। ये जहन बनाने की चीज है, हमारा अपना भी जहन ये बने। ये बनाने और बिगाड़ने का कानून क्या है अल्लाह का? कानून अल्लाह का चीजें नहीं है, मेटेरियल और सामान ये नहीं है। खुदा का कानून ये नहीं कि तुम्हारे हाथ में मेटेरियल चीजों को ही कहते हैं ना, तुम्हारे हाथ में मेटेरियल और चीजें ज्यादा होंगी तो मैं तुम्हारी जिंदगी बना दूंगा, ये खुदा का कानून नहीं। मेटेरियल और चीजें तुम्हारे पास कम होंगी तो मैं जिंदगी उजाड़ दूंगा, ये खुदा का कानून नहीं। खुदा का कानून क्या है? खुदा का कानून ये है कि तेरी जिंदगी मैं बनाऊंगा अगर तेरा अमल बना हुआ हो और तेरे अंदर ईमान की ताकत हो और तू दीनदार हो तो फिर मैं तेरी जिंदगी बना दूंगा, अगर मालदार है तो भी बना दूंगा। इससे भी मत घबराना कि हम मालदार हैं तो भाई कारून भी मालदार था तो मैं मालदारों की जिंदगी कारून की तरह उजड़ेगी, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास भी तो माल था, दाऊद अलैहिस्सलाम के पास भी तो मुल्क और माल था, उनकी तो बनी। जिंदगी के बनाने और बिगाड़ने का जो खुदाई कानून है ये मुल्क और माल नहीं बल्कि सर से लेकर पैर तक बदन के जितने हिस्से हैं उनका इस्तेमाल अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक अगर हो जाए तो फिर अल्लाह फैसला करेंगे कि इसकी जिंदगी बने।
की जिंदगी कोई बिगाड़ नहीं सकता। ईमान आमाल और दीनदारी हो तो फिर अल्लाह पाक जिंदगी को बनाएंगे, ये जहन बनाया जाए। लेकिन एक गलती और हम लोगों से सबसे होती, अक्सर वेस्टर जिनके दिलों में दीन की अजमत होती है लेकिन जिनके पास हिकमत नहीं होती, तो दीन का काम चालू करने में मकामी तौर पर भी और बाहर निकल कर भी एक जबरदस्त गलती होती है और उसकी तरफ ख्याल भी नहीं जाता। वो गलती क्या होती है कि काम करते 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 दीन की फिक्रें करते करते जमातों को निकालते निकालते मशवरे करते करते मस्जिदवार जमातें बनाते बनाते ये सारा ठीक किया, बिल्कुल नबवी तरीके पर आने की कोशिश, साल की जमातों का निकालना, डेढ़ साल की जमातों का निकालना, मकामी काम करना, इसके लिए फिक्रें करना, हर वक्त दिन लगी रहना, ये करते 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 बता दूं क्या गलती होती है, बता दूं अल्लाह मुझे भी उससे महफूज करे और अल्लाह तुम्हें भी उससे महफूज करे। गलती ये होती है कि दीन का काम करते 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 बाद मरतबा अगर आदमी ख्याल में रखे तो आदमी के जहन में ये आने लगता है कि हिदायत जो है वो मेरे हाथ में है। अब हिदायत को जब अपने हाथ में समझा और जाके बीवी से कहा तू मान, उसने नहीं माना, तो वहीं पर एक गुस्सा आ जाता है और वहीं पर आदमी ऐसी हरकतें कर देता है कि फिर बजाय हिदायत के और ज्यादा अल्लाह के अहकाम टूटने लगते हैं। बड़े में बड़ी गलती दीन के काम करने वालों से, हम लोगों से, सबसे, और जितने यहां बैठे हैं अक्सर और बेशतर, मैं सबके बारे में तो नहीं कहूंगा लेकिन अक्सर और बेशतर, पहला नंबर कलमे का ये ही जहन से निकल जाता है। कितनी सही तरीके पर आदमी मेहनत करे लेकिन अगर जहन में जहन अल्लाह से हटकर और अपनी मेहनत पर आ गया, अपनी मेहनत पर आ गया, बस सही तरतीब न रही। और ये अंदर की चीज है, हम लोग ये तय कर ले कि नबियों के तरीके पर मेहनत का करना ये तो हमारे जिम्मे है, हम फिक्र करें कि नबियों के तरीके पर मेहनत हो रही या नहीं, इसके अंदर भूल चूक हो से ठीक करें। लेकिन इसके बाद नतीजा यानी किसी का दिल फिरना या किसी को हिदायत मिलना ये हमारे कब्जे में नहीं, ये अल्लाह के कब्जे में है। और जो काम अल्लाह के कब्जे में हो ना, इसके बारे में बहुत गिड़गिड़ा कर अल्लाह ही से कहना कि अल्लाह ए अल्लाह जैसी लगड़ी लूली टूटी फूटी मेहनत करनी चाहिए, ए अल्लाह हमने की और इसमें भी बहुत कसूर और कोताहियां हमसे हुई, ए अल्लाह तू इसे माफ कर दे और ए अल्लाह तू दिलों को फेर दे, ए अल्लाह तू अक्वाम आलम की हिदायत के फैसले फरमा। गिड़गिड़ा कर मांगना, बिल बिला कर मांगना, एक तरफ दावत वाली मेहनत और एक तरफ नबियों वाले गम वाली दुआ। नबियों की दुआ में बड़ा गम टपकता था, बड़ी बेचैनी। अब लोग नहीं मानते थे ना तो नबियों पर गम आता था, बड़ा गम बड़ा सदमा, जैसे कहीं आग लग जाए और लोग अंदर जल रहे हों,
तो उसको देखकर आदमी को किस कदर बेचैनी होती है। मेरे मोहतरम दोस्तों, अगर इंसान बगैर दीन के और बगैर ईमान के और बगैर कलमे के इस दुनिया से मर कर गया, तो मरते ही जो तकलीफ शुरू हुई, अल्लाह हिफाजत फरमाए, हमेशा के लिए वो तकलीफ रही। ये नबियों को बहुत बेचैन कर देती थी ये चीज। तो मेहनत में तो नबी कसर नहीं छोड़ते थे, लेकिन नबियों के जहन में ये था कि दिलों को तो अल्लाह ही पलटेंगे। इसलिए बहुत बेचैनी के साथ वो अल्लाह से दुआ मांगते थे। इसके बाद किसी का जहन जल्दी बना, किसी का देर से बना। सिद्दीक अकबर और खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह तआला अन्हुमा का जहन तो जल्दी बना। हजरत उमर ने बहुत सौ को तकलीफ दी, बाद में जहन बना। और हजरत अबू सुफियान का जहन तो मक्का मुकर्रमा फतह होने से पहले बना। और हजरत इकरिमा और हजरत हारिस इब्ने हिशाम, जो अबू जहल के वो बेटे और ये भाई, इनका जहन फतेह मक्का के मौके पर बना। और अबू लहब और अबू तालिब, इनका जहन मौत तक नहीं बना। हालांकि नबी मेहनत करने वाले नबियों के सरदार हैं, जहन बनाने के पूरा काम किया, लेकिन भाई उनको हिदायत नहीं मिली। उनको उस हिदायत के न मिलने पर बेचैनी, बेकरारी, गिड़गिड़ाना, अल्लाह के सामने बिल बिलाना, तिल बिलाना, तस्मसाना, गरम गरम आंसुओं का बहाना, ठंडी ठंडी आहों का भरना, ये जब साथ में मिलेगा बस फिर अल्लाह खुश हो जाएगा कि मेरा बंदा अपनी सी कर रहा है और रो रहा है। तो फिर अल्लाह खुश होकर उम्मीद है कि हमको पहुंचा दे दीन तक, और फिर दीन को उठवावे हमारे हाथों और फैला दे पूरी दुनिया में। करेंगे तो वही, जैसे एक पांच छह साल का आपका बच्चा, और आपने उससे कहा वो पत्थर है ना, वो बेटा उसे उठाओ, छह सात साल का बच्चा है, या तीन चार साल का लो। अब उठा, उस पत्थर की तरफ चला, गिरा, घुटने उसके छिल गए, रोया, फिर घिसट रहा, फिर रो रहा, फिर चल रहा, रो रहा। अब माँ बाप ने देखा, बड़ा रहम आया। रहम आने के बाद फिर क्या करेंगे, उस बच्चे को उठाते हैं, उठाकर उस बच्चे को उस पत्थर तक पहुंचाते और पत्थर पर उसका हाथ लगवाते, और फिर यही माँ बाप उस पत्थर को ही उठाते हैं। देखो मेरे बच्चे ने पत्थर उठा दिया, देखो मेरे बच्चे ने पत्थर उठा दिया। हालांकि माँ बाप ने उठाया, पहुंचाया भी वहां, उठाया भी उन्होंने। बिल्कुल इसी तरह हम लोग अपनी सी मेहनत करें, जैसी बताई गई उसकी कोशिश करें। और ये मेहनत नबियों वाली ये चार महीने के लिए सिर्फ नहीं है, साल डेढ़ साल के लिए सिर्फ नहीं है, बल्कि ये मेहनत पूरी जिंदगी के लिए अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे हवाले कर गए। पूरी जिंदगी ये मेहनत हमें करनी है, घबरा जाना मत इससे। हमारे इस जुमले से आप घबरा बिल्कुल मत जाइयो कि जब पूरी जिंदगी हम दावत वाला काम करेंगे तो फिर हमारे बाल बच्चों का क्या होगा, और हमारे कारोबार का और घरों का और बीवियों का क्या होगा। इससे बिल्कुल न घबराएं, क्यों कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम को अगर आपने और हमने अपना काम बनाया तो इसके माना ये नहीं होंगे कि हम दुनिया बिल्कुल छोड़ देंगे। अगर कोई आदमी उन असबाब को जिनके बारे में
اللہ نے ضروری بتا دیا، اگر چھوڑ کر دین کا کام کرے گا تو اس کو ترقی بالکل نہیں ہوگی، بلکہ بعض مرتبہ وہ نیچے اتر آئے گا۔ جن اسباب کو اللہ نے ضروری بتایا ان اسباب کو ہم چھوڑیں گے تو یہ ٹھیک نہیں ہوگا، اس میں تو لگنا ہوگا۔ لیکن کن اسباب کو ضروری بتایا اور کن کو ضروری نہ بتایا، یہ بہت ہی سوجھ بوجھ کی بات ہے، اس لیے کہ پورے قرآن کے اندر اللہ کے احکامات تو پھیلے ہوئے، پورے قرآن میں اللہ کے احکامات پھیلے ہوئے۔ انسان سے غلطی یہ ہوتی ہے کہ ان سارے حکموں میں سے تھوڑے سے حکم جو اپنی طبیعت کے موافق ہیں وہ لے لیتا ہے اور پھر قرآن کی آیتیں پڑھتا ہے۔ یہ تو قرآن میں ہے، میں قرآن کے خلاف تھوڑی کر رہا ہوں۔ اب اگر نبیوں والے کام کے لیے آدمی کو کھڑا کرو کہ بھائی نبیوں والا کام سیکھنے کے لیے ایک مرتبہ تو چار مہینہ دے دو، 70 سال سے آواز لگ رہی، لیکن ابھی تک ایک بہت بڑا مجمع وہ ہے کہ جس نے پوری زندگی میں ایک مرتبہ چار مہینہ نہیں دیا اس کام کے لیے کہ جس کام کے لیے پیدا ہی کیے گئے ہیں، اللہ نے اسی کام کے لیے ہم کو بھیجا جس کو حضرت ربیعہ ابن عامر نے رستم کے سامنے کہا کہ اللہ تعالی لنخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد، کہ اللہ نے ہم کو بھیجا ہے تاکہ بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی میں لامے۔ اور مختلف طریقوں کے ظلموں سے نکال کر اسلام کے انصاف میں لامے، اور دنیا کی تنگیوں سے نکال کر دنیا کی کشادگی میں لامے۔ تو جس کام کے لیے اللہ پاک نے ہم کو بھیجا آج اس کام کے لیے پوری زندگی میں سے آدمی نے 4 مہینے بھی نہیں دی، تو پھر وہ، اور جب کہو تو کہے گا بیوی بچوں کا پالنا یہ بھی تو دین ہے، اور واقعی دین ہے، اور قرآن کی آیت بھی پڑھے گا اور ہے، وَلَلْمَوْلِيُدْ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ، بیوی کا کھانا اور کپڑا شوہر کے ذمے، یہ اللہ کہتا ہے، یہ حکم ہے اللہ کا، أَسْكِنُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ سَكَنْتُمْ مِنْ وُجْدِكُمْ، بیوی کے لیے مکان کا بنانا یہ بھی قرآن بتا رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ جاہدوا بأموالکم وأنفسکم فی سبیل اللہ، اپنی جان اپنا مال لگا کر اللہ کو راضی کرنے کے لیے دین کی محنت کرو، یہ بھی تو اللہ ہی کہہ رہا ہے، وہ حکم بھی ہے یہ حکم بھی ہے۔ تو حکموں میں سے آدمی صرف اتنا لے لیتا ہے جتنا طبیعت کے موافق ہو، اور طبیعت جہاں نہیں چلتی تو وہ آیتیں دکھائی بھی نہیں دیتی، یا اگر دکھائی بھی دے گئیں تو اس کا مطلب ایسا سمجھا جاتا ہے کہ جس میں کچھ کرنا نہ پڑے، جس میں کچھ کرنا نہ پڑے۔ اب جہاد کی آیتیں ہیں پورے قرآن میں، اس کے معنی صاف عربی کے اندر کوشش کرنا، جد و جہد کرنا، پھر وہ کوشش نبوی طریقے پر ہو، صاف نبوی طریقے پر وہ کوشش ہو۔ لیکن اب جہاد کے معنی لڑائی کے لے لیے، قتال کے، یعنی مارنا، اور اب دنیا میں وہ چیز ہو نہیں رہی، اب لہذا ہماری چھٹی ہو گئی۔
جہاد کے معنی مقرر کر دیا یعنی مارنا، لڑائی کرنا. اب وہ لڑائی بڑائی دین کے لیے ہے نہیں گئی، لہذا ہماری چھٹی. حالانکہ میرے محترم دوستو، جہد، جہاد، جاہدو، جاہدو تو جاہدون، یہ سارے جتنے بھی لفظ ہیں اس کے معنی بالکل اگر ٹھیک معنی کرو گے تو کوشش کرنا، اور کوشش ہمارے اپنے طریقے پر نہیں ہوگی، اس کوشش کو ہم تجویز نہیں کریں گے، وہ نبوی طریقہ ہوگا، نبوی ترتیب ہوگی، نبوی طریقہ ہوگا. وہ نبوی طریقہ اور نبوی ترتیب کیا ہے؟ سب سے پہلے دعوت کی فضا کا بنانا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر سب سے پہلا کام یہ ہوگا، دعوت کی فضا کا بنانا جو مکہ مکرمہ میں آپ نے بنائی. اور دعوت کی فضا بنانے میں کیا ہے؟ وہی ذہنوں کا بنانا جس کو ابھی میں آپ حضرات کو مختلف انداز سے سمجھا رہا ہوں کہ اللہ کی عظمت، آخرت کا فکر، وہ ذہنوں کا بنانا، قلبے کی دعوت، قلبے والا ذہن بنے. دعوت کی فضا بنے گی تعلیم کے حلقوں سے، جو حضرت عمر کی بہن اور بہنوئی کر رہے تھے، ذکر اور تلاوت اور دعا سے، آپس میں ایک دوسروں کے ساتھ کی ہمدردیوں سے، نمازیں پڑھنا، اور یہ سارے کام اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرنا، دنیا کی غرض دو. باہر بھی نکل کے دعوت دیں، اندر رہ کر بھی دعوت دیں. یہ جو چھ نمبر ہیں، مکہ مکرمہ کی زندگی میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا اس کا نچوڑ ہمارے بڑوں نے نکال کے بتا دیا. ہم تو ذہن تو اس سے بنے گا بھائی. اس کے بعد پھر ہجرت ہوئی، مدینہ منورہ گئے، وہاں پر فضا تھی. اس فضا کے اندر اب تعلیم کے حلقے کھل کر اجتماعی طور پر ہوئے. مکہ مکرمہ میں تعلیم چھپ کر ہوتی تھی اور الگ الگ گھروں میں ہوتی تھی. مکہ مکرمہ میں نماز چھپ کر ہوتی تھی، الگ الگ پڑھتے تھے لوگ. مکہ مکرمہ میں چونکہ فضا نہیں تھی تو انفرادی طور پر کام ہوا اور چھپ کر ہوا. تو جون سی جگہ آپ جائیں وہاں فضا نہیں. آج ہی ہم ادھر ہی کے بارے میں کارگزاری، ہمارے پاکستان کے جو احباب کام کر کے مفتی صاحب کو سنا رہے تھے، میں بھی بیٹھا تھا، تو بیچارے ایک ایک کے گھر پر جا جا کر، جہاں فضا نہیں ہوا تو یہی کرنا پڑے، ایک ایک کے گھر گھر در در جانا، جیسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے. جن ملکوں میں فضا نہیں ہوگی وہاں یہ کرنا پڑے گا، جس جگہ فضا نہیں ہوگی وہاں یہ کرنا پڑے گا. اور جہاں فضا بن گئی تو پھر وہاں مدینہ منورہ کی ترتیب پر، مدینہ منورہ کی ترتیب کیا تھی؟ کہ اب تعلیم اجتماعی طور پر، نماز اجتماعی طور پر، اور اسی طرح ایک دوسرے کے ساتھ کی ہمدردی اجتماعی طور پر، مشورے اجتماعی طور پر، باہر سے آنے والی جماعتوں کو لے کر بیٹھنا، یہاں سے جماعتوں کا باہر بھیجنا، یہ ساری مدنی ترتیب تھی. یہ دعوت والی ترتیب قائم ہوگی ذہنوں کے بنانے کی، تو اس سے انشاءاللہ دنیا بھر کے لوگوں کے ذہن بنیں گے، ان لوگوں کے جو انصاف والے ہوں گے ان کے ذہن بنیں گے، اور جو انصاف والے نہیں ہوں گے، جو ضدی ہوں گے، جو حق دھرمی والے ہوں گے. بھائی ٹھیک ہے، ضدی حق دھرمی سمجھیں گے کہ نہیں؟ جی. یا کوئی اور لفظ کہو؟ تم بھی تو اردو نہیں جانتے، اس کا کیا کیا گیا؟ ہاں نہیں نہیں واقعی یہ بھی بیچارے بات کرتے ہیں تو بہت مشکل ہوتی ہے انہیں بھی. کوئی بات نہیں، تو ہے ہی بھائی، جیسا آدمی کا ماحول ہے. میں اس لیے بار بار پوچھتا ہوں کہ یعنی بات سمجھ میں آئے، بس یہ میں چاہتا ہوں اور کچھ نہیں. میں بہت بھاری الفاظ کہوں تو سمجھ میں آپ کی نہ آوے تو ذرا ٹھیک نہیں رہتا. ہمیں تو آپ کو سمجھانا ہے اور اللہ میری بھی سمجھ میں ڈال دے. جو لوگ انصاف والے جب دیکھیں گے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم والی ترتیب کو تو وہ ایمان پر آ جائیں گے، لیکن جو لوگ ضدی ہیں
और हर धर्मी करने वाले हैं, तो वो लोग समझ में आएगा फिर भी नहीं मानेंगे, बल्कि वो रुकावट डालेंगे। आमतौर से ये हुआ, जादूगर इंसाफ वाले थे, मूसा अलैहिस्सलाम की बात मान ली, हालांकि फिरौन के आदमी थे, लेकिन फिरौन उसका लश्कर ये जिद्दी था, तो मुकाबले पर आ गए, नहीं माना। तो जब फिजा बन जाए, जहन बनाने वाली बात पूरी हो जाए और लोग देख भी लें, फिर भी इंसाफ वाले तो मानेंगे और बगैर इंसाफ वाले रुकावट डालेंगे, और जब बगैर इंसाफ वाले रुकावट डालेंगे तो फिर अल्लाह बड़े ताकत वाले हैं। ये बगैर इंसाफ वाले, बगैर दीन वाले, बगैर ईमान वाले जो जिद्दी पने पर आ जाएं और हर धर्मी पर आ जाएं और न माने और रुकावट डालें, तो फिर अल्लाह अपनी ताकत को इस्तेमाल करता है। फिर अल्लाह की ताकत का मुकाबला ये रुकावट डालने वाले जिद्दी और हर धर्मी वाले अल्लाह की ताकत का मुकाबला नहीं कर सकते, चाहे दीन के काम करने वाले कितने कमजोर हों, कितने कम ताकत हो, कितनी उनकी तादाद थोड़ी हो, कितनी उनकी तादाद थोड़ी हो, और रुकावट डालने वाले खराब लोग चाहे कितनी ताकत रखते हो और कितना सरमाया रखते हो, लेकिन जब अल्लाह की ताकत दीन के काम करने वाले कमजोरों की मदद में आ गई और बेदीन लोग और खराब लोग उनकी पकड़ पर जब अल्लाह की ताकत आ गई, तो ये दीन वाले कमजोर अल्लाह की मदद से चलेंगे और बगैर दीन वाले खराब आदमी बावजूद अपनी ताकत के जब अल्लाह की मार पड़ेगी तो अल्लाह की मार का मुकाबला नहीं कर सकेंगे। पूरी दुनिया के इंसानों को डरना चाहिए कि जिस दिन अल्लाह की मार पड़ेगी तो अल्लाह की मार का मुकाबला सारी दुनिया की ताकतें मिलकर नहीं कर सकेंगी। अगर वो खराबियों पर रही और अगर वो बेईमानियों पर रही और अगर वो गलत तरीके पर रही, तो इन्हें खुदा से डरना चाहिए। हर नबी ने कहा इन्नी लकुम नज़ीरुन मुबीन, मैं तुमको अल्लाह से खुल्लम खुल्ला डराने वाला हूँ। यहाँ पर ढीले ढोल नहीं बजाने चाहिए, अल्लाह की ताकत से डराने की जरूरत है। अल्लाह बड़ा ताकत वाला है, सारी दुनिया की ताकतें अगर मिल जाएं, तो वो अल्लाह की ताकत के मुकाबले में मकड़ी के जाले की हैसियत नहीं रखती। पूरी दुनिया पर रहम है कि पूरी दुनिया अल्लाह की ताकत से डरने लगी और अल्लाह की पकड़ से डरने लगी, लेकिन ये सारी बात समझ में कब आएगी? जब ये ईमान वाले, जब ये कलमे वाले, जब ये दीन वाले बावजूद अपनी बेकसी और बेबसी के नबवी तरीके पर दावत की फिजा बनानी और पांच बातों की फिजा बनानी, पांच बातें हमें सीखनी है, बाहर निकल कर भी और मकानी काम करके भी हमें पांच बातें सीखनी है। ये पांच बातें हमें जिंदगी में लानी है, अपनी जिंदगियों में लानी है अमली तौर पर। ये पांच बातें ये गिनवा देता हूं सिर्फ। एक तो ईमानियात की लाइन, जिसको मैं अब तक बयान में कहता रहा, जिसमें अल्लाह की ताकत, जिसमें अल्लाह का खजाना, अल्लाह की जात, अल्लाह की सिफात, पूरे बयान में इसी को मैं बोलता रहा। एक तो ईमानियात और दूसरी चीज है इबादात। इबादात इसमें नमाज, सबसे अहम इबादत नमाज। पूरी कोशिश कि हर मुसलमान नमाजी बन जाए, बेनमाजी कोई न रहे। इसके साथ ही रोजा, जकात और हज, जकात और हज,
جن جن پر جو جو فرض ہوتا جائے وہ کرتا رہے، لیکن وہ زکات اور حج جاندار ہو، جاندار ہو جائے گا جب ایمان کے اندر طاقت آئے گی، پھر وہ جاندار ہوگا. تو ایک طرف ایمانیات کی لائن کہ چہرہ دیکھ کر یہ سمجھ میں آئے دنیا والوں کے کہ یہ کسی سے نہیں ڈرتا، یہ اللہ سے ڈرتا ہے. فلا تخافوہم وخافون، مت ڈرو ان سے، اللہ سے ڈرو. جو اللہ سے ڈرے گا وہ کسی سے نہیں ڈرے گا. فلا تخشوہم وخشونی، مت ڈرو کسی سے، اللہ سے ڈرو. وہ چہرہ دیکھ کر سمجھ میں آئے گا مجھے. اس کے دل میں اگر ڈر ہو تو اللہ کا ہے، اس کے دل کے اندر امید ہو تو اللہ سے. یہ ایمانیات ہوتی تو ہے اندر، لیکن چہروں کے اوپر اس کا نور معلوم ہوتا ہے. اتقوا فراسۃ المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ، مومن کی جو سوجھ بوجھ ہے اس سے ذرا ڈرتے رہی ہو، وہ اللہ کے دیے ہوئے نور سے دیکھا کرتا ہے. وہ ایمان کی طاقت جب آئے گی تو انشاءاللہ دیکھنے والے لوگ تمہارا چہرہ دیکھیں گے اور ان کے اندر ایمان آئے گا. بات کیے بغیر، بات کیے بغیر بات کرو گے تو اور ایمان بڑھے گا، چہرہ دیکھ کر ایمان بڑھے گا. تم کو کھاتا دیکھیں گے نا، کھاتا تو تمہارے کھانے میں وہ جو نبوی ترتیب ہوگی اس کو دیکھ کر لوگوں کے اندر ایمان آئے گا. سوتا ہوا بھی اگر دیکھیں گے اور تمہارے چہرے پر جو نبیوں والا ایک غم ہوگا، ایک درد ہوگا، سوتا ہوئے بھی دیکھیں گے تو انشاءاللہ انہیں اللہ کا تعلق ملے گا. ہمیں تو رسول پاک سرسرم ایسی پاکیزہ زندگی. تو ایک تو ایمانیات کی لائن، دوسرے عبادات کی لائن، اور تیسری معاشرت یعنی رہن سہن یعنی کلچر، یہ تیسری لائن ہے. وہ نبوی طریقے پر آ جائے. اور چوتھے معاملات یعنی لین دین، کاروباری لائن، یہ نبوی طریقے پر آ جائے. یہ چار چیزیں ہوں، ایمانیات، عبادات، معاشرت یعنی رہن سہن، کلچر. ٹھیک ہے نا کلچر؟ ارے بھائی دو چار آدمی ایسے بیٹھے جو